کیا قوالی سننا جائز ہے نہیں جائز نہیں ہے؟ یہ آج کل ایک فتویٰ چل رہا ہے یوٹیوب کی ارننگ جائز نہیں ہے، تو بہت سے لوگ مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں، میں اس پر انشاءاللہ بات کروں گا کچھ دنوں میں کہ یوٹیوب کی ارننگ جائز ہے یا نہیں، کیا شرطیں اس کی، کیونکہ وہ فتویٰ ایک دم چل پڑا، اس سے بہت زیادہ لوگ، کیونکہ بہت سے لوگوں کی لاکھوں لاکھوں روپے یوٹیوب سے آمدن ہے، تو وہ اس لیے اس پر میں اس فتوے سے پورے طور پر متفق نہیں ہوں. اس میں جو سوال پوچھا گیا ہے نا، اس کے حساب سے تو جواب صحیح لکھا گیا ہے، لیکن سوال میں کچھ مبالغہ کیا گیا ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ جو مفتیوں نے جواب لکھا ہے وہ جواب تو سوال کے حساب سے بالکل درست ہے، لیکن جو سوال پوچھا گیا ہے نا، وہ میری جہاں تک نالج ہے وہ سوال یعنی اس طرح حقیقت میں ہو نہیں رہا جس طرح سوال پوچھنے والے نے سوال کیا ہے، تو اس لیے میں اس پر ایک بیان ریکارڈ کرواؤں گا انشاءاللہ.